पंजीतन, मेरा ईमान पंजीतन है, दीन पंजीतन मेरा ईमान पंजीतन, सारा जहान जिसमें है और जानी पंजीतन, करता हूँ मदह आली पयंबर की हर जगह, करता हूँ मदह आली पयंबर की हर जगह, मैं पंजीतनी हूँ मेरी पहचान पंजीतन, मैं पंजीतनी हूँ मेरी पहचान पंजीतन, मैं पंजीतनी हूँ मेरी पहचान पंजीतन, के बेदम यही तो पांच है मकसूदी कायनात, बेदम यही तो पांच है मकसूदी कायनात, खैरुन्निसा हुसैन हसन मुस्तफा अली, खैरुन्निसा हुसैन हसन मुस्तफा अली। इसी ख्याल के साथ मुल्तमिस हूँ मोहम्मद रईस कादरी से तशरीफ फरमा होकर अपने खूबसूरत अंदाज से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाए। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ بہت تہ دل سے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ہمارے بہت اچھے دوست پیارے بھائی بہت اچھے ثنا خاں ہر دل عزیز ثنا خاں جناب محترم فاضل صابری بھائی اور ان کے بڑے بھائی عارف بھائی اور تمامی برادران راسب بھائی اور تمامی برادران الحمدللہ جنہوں نے گیارہویں مالے دولہ کی محفل سجائی اللہ سے دعا اس عقیدت و محبت کو مولا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور جس طرح اس محفل کو سجایا مولا ان کے گھر بار کو اس طرح سجا دے ہمارا آنا پڑھنا سننا سنانا مولا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے ماشاءاللہ اسٹیج پہ آپ زیارت کر رہے ہیں وطن عزیز کے ممتاز و محترم ثنا خاں بہت اچھے پیارے ثنا خاں نقیب محفل الحاج تابش رضا اختر القادری ماشاءاللہ عبدالسمیع قادری حضرت علامہ مولانا حمزہ رضا المدنی دامت برکاتہم العالیہ اور ماشاءاللہ اسامہ علی قادری بھی جلوہ افروز ہیں فراز الدین بھائی اللہ سب کو برکتیں عطا فرمائے آئیے مل کر اوصاف قادری بھی ماشاءاللہ جلوہ افروز ہیں اللہ سب کو برکتیں عطا فرمائے سب کی آوازوں میں سوز بلالی عطا فرمائے ہمارا آنا سننا پڑھنا سننا سنانا مولا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے آئیے مل کر درود پاک میں شامل ہو جائیں کوئی لب خاموش نہ رہے بابا زبلند اللہم صلی اللہ
سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جنت میں سیدا کی کنیزیں جگا رہے ہیں جنت میں سیدا کی کنیزیں جگا رہے ہیں یا رب میری دعا میرے ماوا گار گئے صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد کیا بات رضا کیا بات رضا کیا بات رضا کیا بات رضا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو غین نور تیرا سب گھرانہ نور کا نور ہند نور سوچ نور ام نور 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 مطلق کی کرے اللہ نے لانا نور کا ان دو کا صدقہ کہے سبحان اللہ ان دو کا صدقہ ان دو کا صدقہ جن کو کہا میرے پھول گئے کیجے رضا کو حشر میں پیدا مثال گل محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے گئے جو بن فانی کے تر رگتے گئے اور جایا نہیں کرتے تو کیا بات رضا کیا بات رضا کیا بات رضا اس چمن سان کرم کی سہرا گئے کلی جس میں حسین اور حسن پھول اللہم سیدنا و مولانا محمد والا آلہ و صحبہ و بارک وسلم وصلوا علی سبحان اللہ محبت سے کہے سبحان اللہ آئیے کلام اعلیٰ حضرت پیش کرنے کی میں سعادت حاصل کرتا ہوں مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ کرم ہوگا الحمدللہ سبحان اللہ عارف بھائی نے کلام کا حکم دیا ہے وہ بھی کلام اعلیٰ حضرت کی الحمدللہ تو پیش کرنے کی میں سعادت حاصل کرتا ہوں مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ کرم ہوگا اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے زمانہ تاریک ہو رہا ہے زمانہ تاریخ ہو رہا ہے کہ میں غیر کب سے حجاب میں ہے
उसकी पैदा है सोजिशे चश्म वाला जली जली वो से उसकी पैदा है सोजिशे इश्क चश्म वाला है सोजिशे इश्क चश्म वाला तबाह आबू में भी न पाया तबाह में आबू में भी न पाया मजा जो देखे कबाब में है तबाह में आबू में भी न पाया जो देखे कबाब मेरे उठा दो पर्दा दिखा दो जगह उठा दो पर्दा दिखा दो और करीम ऐसा मिला के जिसके हरे मुफलिसों के फिर क्यों तुम्हारा दिल इस तेराब है बता हो मुफलिसों के फिर क्यों तुम्हारा दिल इस तेराब है उठा दो पर्दा दिखा दो करीब अपने करम का सदका लईन बेतन को न शर्मा लईन बेतन को न शर्मा हजा से उर्दो हिसाब लेगा ऐसा दोए ऐसा से हिसाब लेगा दोए ऐसा से हिसाब लेगा रसा भी कोई हिसाब है दोए ऐसा से हिसाब लेगा रजा भी कोई हिसाब में है कहें सुभान अल्लाह मोहब्बत से कहें ना सुभान अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माशाल्लाह फिर के गली गली तबाह फिर के गली गली तबाह फिर के गली गली तबाह तो करे सब की खाए करें सब की खाए क्यों दिल को जो अकल दे खुदा दिल को जो अकल दे खुदा तेरी गली से जाए क्यों रुखसत का शोर हस से हमें उठा
کیوں رخصت کا ہلا کشور غش سے ہمیں اٹھا ہے کیوں سوتے ہیں کے ساتھ میں سوتے ہیں ان کے ساتھ میں کوئی ہمیں جگائے کیوں سوتے ہیں ان کے ساتھ میں کوئی ہمیں جگائے کیوں غفلت ستم یادیں حضور کی قسم غفلت ستم خوب غفلت غم غم خوب غم میں غم کوئی ہمیں چھڑائے کیوں خوب ہے قید غم میں غم کوئی ہمیں چھڑائے کیوں یاد حضور کی قسم غفلت ستم خوب ہے قید غم غم خوب ہے قید غم غم کوئی ہمیں چھڑائے کوئی ہمیں چھڑائے کیوں اب تو نہ رو اے غنی عادت سگے بگڑ گئی اب تو نہ رو اے غنی عادت سگے بگڑ گئی اب تو نہ رو اے غنی عادت سگے بگڑ گئی میرے قریب پہلے گی میرے قریب پہلے گی لقمائے تر کھلائے کیوں یا تو یوں ہی تڑپ کے جائے یا وہ ہی تام سے چھڑائے یا تو یوں ہی تڑپ کے جائے یا وہ ہی تام غیر کیوں اٹھائے ملت غیر کیوں اٹھائے کوئی ترس جتائے کیوں ملت غیر کیوں اٹھائے کوئی ترس جتائے کیوں ہے تو رضا نرا ستم ستم جرم پہ گئے لجا غم ہے تو رضا نرا ستم جرم پہ گئے لجا ہم کوئی بجا سو
سے غم کوئی بجائے سو سے غم ساز طرف بجائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جا سبحان اللہ. آواز کو بلند کر کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق حق چار یار نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ نعرہ غوثیہ نعرہ غوثیہ یا غوثیہ اعظم دستگیر. بہت خوبصورت انداز سے اپنی عقیدتیں پیش کر رہے تھے محمد رئیس قادری. میں ایک بار پھر آنے والے تمام ہی مہمان کو اپنی جانب سے بالخصوص میزبان محفل بھائی فاضل قادری کی جانب سے عارف بھائی کی جانب سے اور اہل خانہ کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں. اللہ رب العزت سے دعا ہے ہم تمام کا آنا سنا سنانا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. مہمان شناخہ جناب محترم محمد تابش اختر القادری کو صدا دے رہا ہوں اس خیال کے ساتھ. بھائی کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ کہ میں میزبان ہی ہوں. میزبان ثنا خاں مہمان ثنا خاں بھائی محمد تابش اختر القادری آپ کو صدا دے رہا ہوں اس خیال کے ساتھ. ذرا آوازوں کو بلند کر کے بولیے سبحان اللہ. اس محفل پہ نظر ہے میرے حضور پاک کی, حضور غوث پاک کی, اور بالخصوص قبلہ پیر طریقت رہبر شریعت سید بادشاہ آل نبی اولاد علی سید فیصل حسین شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. آپ کی اس محفل پہ خاص نظر ہے تو میں مصرع پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیے گا. قبلہ کی یہی آرزو تھی, آوازوں کو بلند کر کے بولیں سبحان اللہ, کہ یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو, یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو, پڑھ کر نبی کی نعت لحد میں اتار دو, پڑھ کر نبی کی نعت لحد میں اتار دو. آپ ان کی تربت پہ چلے جائیں, ان کے مزار مبارک پہ چلے جائیں اور کانوں سے سماعت فرمائیے گا تو یہ صدا آئے گی کہ میری جنازے پہ رونے والوں فریب میں ہو بغور دیکھو, میری جنازے پہ رونے والوں فریب میں ہو بغور دیکھو. میں مرا نہیں ہوں, میں مرا نہیں ہوں, غم نبی میں لباسی ہستی بدل گیا ہوں. میں مرا نہیں ہوں, غم نبی میں لباسی ہستی بدل گیا ہوں, کہ اچھی لگی ہے موت نبی کے غلام کو, اچھی لگی ہے موت نبی کے غلام کو. موت کا فرشتہ بھی آیا ہے سلام کو, موت کا فرشتہ بھی آیا ہے سلام کو. قبلہ شاہ صاحب کی کیا موت, آوازوں کو بلند کر کے بولے سبحان اللہ. نعرہ رسالت نعرہ رسالت. بھائی اچھی لگی ہے موت نبی کے غلام کو, موت کا فرشتہ بھی آیا ہے سلام کو, اور جنت کی باغ قبر کا سوغات ہو گئی, جنت کی باغ قبر کا سوغات ہو گئی. قبلہ شاہ صاحب کی کیا موت جب نبی سے ملاقات ہو گئی. نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ غاشیہ. اس محفل کو سجا لیا ہے, اب کرنا کیا ہے سماعت فرمائیے گا, کہ دل کو بغداد کی تصویر بنا لیتے ہیں, دل کو بغداد کی تصویر بنا لیتے ہیں, غوث اعظم کو عقیدت سے بلا لیتے ہیں, غوث اعظم کو عقیدت سے بلا لیتے ہیں. اور غوث اعظم کے غلاموں کو ہے کس بات کا ڈر, غوث اعظم کے غلاموں کو ہے کس بات کا ڈر, غوث اعظم کے غلاموں کو ہے کس بات کا ڈر. اس کو ہر موڑ پہ سرکار بچا لیتی ہے, اس کو ہر موڑ پہ سرکار بچا لیتی ہے. اور ولی عارف قطب ابدال کلندر سارے, ولی عارف قطب ابدال کلندر سارے قدم غوث کو گردن پہ سجا لیتے ہیں, قدم غوث کو گردن پہ سجا لیتے ہیں, کہ دل کو بغداد کی تصویر بنا لیتی ہے, غوث اعظم کو عقیدت سے بلا لیتی ہے, غوث اعظم کو عقیدت سے بلا لیتی ہے. اسی خیال کے ساتھ ملتبیز ہوں محمد تابش اختر القادری صاحب سے تشریف فرما ہو کر اپنے خوبصورت انداز سے ہمارے دلوں کو منور فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. میں ممنون مشکور ہوں عارف بھائی، آصف بھائی، نشان بھائی اور ہمارے وطن عزیز ممتاز و محترم ثنا خوان جناب فاضل صابری صاحب. اللہ تعالیٰ ان تمام کو اس محفل کی برکت عطا فرمائے، اور جس مقصد کے لیے اس محفل کو سجایا اللہ تعالیٰ اس مقصد میں کامیابی کامرانی عطا فرمائے، اور ہم تمام کا آنا پڑھنا سننا سبحان اللہ اپنی بارگاہ علی میں قبول اور مقبول عطا فرمائے. میرے استاد محترم کہتے ہیں کہ وقت آپ کا بھی قیمتی ہے، وقت میرا بھی قیمتی ہے، لیکن وہ وقت زیادہ قیمتی ہے جو اللہ اس کے محبوب کے ذکر میں گزر جائے. بس اس وقت تو قیمتی سمجھتے بیٹھے ہیں، سبحان اللہ ماشاءاللہ سب اپنی زبانوں کو ترکھیں، انشاءاللہ اس کی برکتیں آپ سبھی کو ملیں گی، دنیا میں بھی ملیں گی، انشاءاللہ قبر میں بھی ملیں گی انشاءاللہ. آئیے مل کر محبت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں درود پاک کرنا پیش. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدل الجود والکرم و آلہ و بارک وسلم وسلم علیہ. اللہ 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 قلب کو اس کی روح کی ہے آرزو، جس کا جلوہ آلہ میں ہر چار سو، بلکہ خود نفس میں ہے وہ سبحانہ، بلکہ خود نفس میں ہے وہ سبحانہ. عرش پر گئے مگر، عرش پر گئے مگر، عرش کو جست جو اللہ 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 اللہ. خواب نوری میں آئے جو نور خدا، بغائے نور ہو اپنا ظلمت کدا، جگمگا اٹھے دل چہرہ ہو پرزیا، جگمگا اٹھے دل چہرہ ہو پرزیا. شکل ہو ذکر ہو اللہ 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 اللہ. مولد نام لیں گے، مولد نام لیں گے، اللہ نام لیں گے، مولد نام لیں گے، اللہ نام لیں گے، مولد نام لیں گے. ایک پہلا غافل رہیں گے، صبح شام لیں گے. بولو اللہ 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 اللہ. نبی آدا ناصر اللہ، ولی آدا رغبر اللہ، نبی آدا ناصر اللہ، ولی آدا رغبر اللہ، نبی آدا ناصر اللہ، نبی آدا ناصر اللہ، ولی آدا رغبر اللہ. بن کے ہمیشہ اس کے سچے غلام رہیں گے. بولو اللہ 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 اللہ. تو ہے کمال مولا، تو ہے کمال، تیری قدرت کمال، تیری سلطنت کمال. کب کس کو کیا دے دے، کب کس سے کیا لے دے، کب کس کو کیا دے دے، کب کس سے کیا دے دے. تیرا کرم بے مثال، تو ہے کمال مولا، تو ہے کمال.
قدرت کا ماں تیری سلطنت کا ماں اللہ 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 پھر دکھا دے حرم اللہ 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 تو ہے مشکل کشا اللہ رکھ ہمارا برم رکھ ہمارا برم تیرے بندے ہم تیرے بندے ہیں اللہ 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 جب نظر کے عالم میں ہو مولا یہ سنا گر جب نظر کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر ہو ورد زباں ذکر تیرا اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ صرف سیدھا سیدھا اشعار پیش کرنے ہیں, ایک کلام کا مجھے ہمارے فاضل بھائی نے حکم دیا ہے وہ پیش کرنا ہے. اور سب سے پہلے عارف بھائی کی کا پسندیدہ کلام ہے وہی میں پیش کروں گا. سب سے پہلے اعلیٰ حضرت امام شاہ احمد رضا خان محدث بریلی علیہ رحمۃ الرحمان کا وہ کلام جو یقیناً سب کو آتا ہے, ہو سکے تو میں ساتھ مل کر شامل ہو جائے گا. فرماتے ہیں کہ سب سے اولی سب سے اولی اعلی ہمارا نبی سب سے بالا ہو بالا ہمارا نبی سب سے بالا ہو بالا ہمارا نبی اپنے شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈو
ڈوبا ہمارا نبی پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. اور ذکر ان کا کرو آفتیں دور ہو, ذکر ان کا کرو آفتیں دور ہو, دفعِ ہر بلا ہے ہمارا نبی, دفعِ ہر بلا ہے ہمارا نبی. کون دے تاگ دے اپنی طلب سے سوا چاہیے, آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے, کیوں کہے یہ عطا وہ عطا چاہیے, آپ کو علم ہے ہم کو کیا چاہیے. بھائی کون دے تاغ دینے کو منہ چاہیے, کون دے تاغ دینے کو منہ چاہیے, کون دے تاغ دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. گمزدو رضا مجد دیجے کے ہے, گمزدو کو رضا مجد دیجے کے ہے, بکسوں کا سہارا ہمارا نبی, بکسوں کا سہارا ہمارا نبی. کہنے سبحان اللہ, جس کلام کا حکم ملا ہے وہ پیش کر رہا ہوں. مظفر وارثی صاحب کا بہت ہی معروف کلام ہے, فرماتے ہیں, قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے, قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے, درود سے میرے دل کو, درود سے میرے دل کو رسد پہنچتی ہے, درود سے میرے دل کو رسد پہنچتی ہے, قدم قدم خدا کی مدد پہنچتی ہے, یہ آسمان بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتا, کہ آسمان بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتا, کہ آسمان بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتا, جہاں تک آپ کے قدموں کی حد پہنچتی ہے, درود سے میرے دل کو, درود سے میرے دل کو قصد پہنچتی ہے, قدم قدم خدا کی مدد پہنچتی ہے, سر اپنا پائے رسالت ماب پر رکھ دوں, سر
اپنا پا رسالت ہے خواب پر رکھ دوں تو آسمان پہ بلندی قد پہنچتی ہے تو آسمان پہ بلندی قد پہنچتی ہے درود سے میرے دل کو درود سے میرے دل کو رسد پہنچتی ہے قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے. اس کلام کا سب سے اچھا شعر پیش کر رہا ہوں. فرماتے ہیں مظفر وادی صاحب کہ درود کا دیا جاتا ہے جب ثواب مجھے ایک مرتبہ درود پاک پیش کرتا ہے اللہ رب العزت اس کے 10 درجات بلند کر دیتا ہے, 10 گنا اس کے معاف کر دیے جاتے ہیں اور 10 نیکیاں اس کے نام اعمال میں لکھ دی جاتی ہیں. فرماتے ہیں درود کا دیا جاتا ہے جب ثواب مجھے درود کا دیا جاتا ہے جب ثواب مجھے بہشت تک ہے میری دو غزل حد پہنچتی ہے درود سے میرے دل کو درود سے میرے دل کو رسد پہنچتی ہے قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے. جہاں میں پڑھتا ہوں قبولیت کی حرم سے سند پہنچتی ہے قبولیت کی حرم سے سند پہنچتی ہے درود سے میرے دل کو رسد پہنچتی ہے قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے. بولیے سبحان اللہ, آوازوں کو بلند کر کے بولیے سبحان اللہ. بہت خوبصورت انداز سے محمد تابش اختر القادری اپنی عقیدت پیش کر رہے تھے. اللہ رب العزت سے دعا ہے ہم تمام کا سننا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے, ان کا پڑھنا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ایک شعر میں پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیے گا, اور اس کے بعد انشاءاللہ اس محفل کے میزبان شناخا جناب محترم محمد فاضل صابری اپنی عقیدتیں پیش کریں گے. اس سے قبل حافظ محمد اسامہ علی قادری اپنی عقیدتیں پیش کریں گے. اس خیال کے ساتھ صدا دے رہا ہوں کہ چاند ستاروں سے بڑھ کر ہے ذرہ غوث اعظم کا, چاند ستاروں سے بڑھ کر ہے ذرہ غوث اعظم کا, اور سات سمندر پر بھاری ہے قطرہ غوث اعظم کا, سات سمندر پر بھاری ہے قطرہ غوث اعظم کا, اور عبد القادر کو قادر نے ایسی قدرت بخشی ہے, عبد القادر کو قادر نے ایسی قدرت بخشی ہے قبر سے مردہ اٹھ کے لگائے نعرہ غوث اعظم کا, قبر سے مردہ اٹھ کے لگائے نعرہ غوث اعظم کا, اور قسمیں دے کے خود ہی کھلائے عبد القادر کو قادر, قسمیں دے کے خود ہی کھلائے عبد القادر کو قادر. مرضی یہ مولا کا ہوتا ہے لقمہ غوث اعظم کا, مرضی یہ مولا کا ہوتا ہے لقمہ غوث اعظم کا, اور بولے فرشتے اس کو نہ چھیڑو یہ ہے سگے غوث اعظم, بولے فرشتے اس کو نہ چھیڑو یہ ہے سگے غوث اعظم, دیکھو پڑا ہے اس کے گلے میں پٹا غوث اعظم کا, دیکھو پڑا ہے اس کے گلے میں پٹا غوث اعظم کا. اسی خیال کے ساتھ ملتوز ہوں حافظ محمد اسامہ علی قادری تشریف فرما ہو کر کہ خوبصورت انداز سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مبارکباد ہمارے فاضل بھائی جنہوں نے اپنے دولت کے دے پر اتنی خوبصورت پر رونق محفل کا انعقاد کیا. اللہ کریم ہم سب کا جمع ہونا اپنی پاک بارگاہ میں قبول اور مقبول فرمائے. آئیے محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کب کرو سوا کب کرو سوا میرے اعمال مجھے کر دیتے، میری قسمت کے ملا تجھ سا خطا پوش مجھے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کلام اعلی حضرت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلی علیہ رحمت و رحمان کا لکھا ہوا بڑا ہی پیارا کلام پیش کر رہا ہوں. کیا مہکتے ہیں مہکنے والے، ہاں کیا مہکتے ہیں مہکنے والے، ہاں کیا مہکتے ہیں مہکنے والے، کیا مہکتے ہیں مہکنے والے، کیا مہکتے ہیں مہکنے والے، مہکنے والے وہ پہ چلتے ہیں بھٹکنے والے، ہاں وہ پہ چلتے ہیں بھٹکنے والے. جگمگا والے تیرے قربا چمکنے والے، ہاں تیرے قربا چمکنے والے. ارے پھڑکنے والے اور آسیوں تھا میں
تجھکو کیا سنتی جو کو بلند کر کے بولیے سبحان اللہ. بہت خوبصورت انداز سے اپنی عقیدتیں پیش کر رہے تھے حافظ محمد اسامہ علی قادری, ہماری اس محفل کے آخری شناخاں اور میزبان شناخاں بھائی محمد فاضل صابری کو صدا دے رہا ہوں اس خیال کے ساتھ. آوازوں کو بلند کر کے بولیے سبحان اللہ. محفل اختتام کی طرف ہے, میں چاہ رہا ہوں ذرا آپ سارے آوازوں کو بلند کر دیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری. میری آخری حاضری ہے, میرا دل کر رہا ہے اور جس محفل میں ذکر سیدہ پاک نہ کروں مجھے لگتا ہے نہ حاضری قبول ہوئی ہے نہ مکمل ہوئی ہے. میں پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیے گا کہ رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں, رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں, حسرت دل نکال دیتے ہیں. میں بھلا غیروں سے کیوں مانگوں, مجھ کو سیدہ زہرا کے لال دیتی ہیں. میں بھلا غیروں سے کیوں مانگوں, مجھ کو سیدہ زہرا کے لال دیتی ہیں. یہ دریائے عقیدت کو اترنے نہیں دیتی, دریائے عقیدت کو اترنے نہیں دیتی, گلزاری مودت کو بکھرنے نہیں دیتی. اور مرتے ہیں اسی غم میں ہمیں مارنے والے, مرتے ہیں اسی غم میں ہمیں مارنے والے. زہرا کی دعائیں ہمیں مرنے نہیں دیتی, زہرا کی دعائیں ہمیں مرنے نہیں دیتی. کہ سری ممبر جو کرتا ہوں میں ثنائے فاطمہ, سری ممبر جو کرتا ہوں میں ثنائے فاطمہ, مجھے یقین ہے شامل ہے رضائے فاطمہ. اور ہم کو مٹا سکے گی نہ باطل کی سازشی, کیونکہ مومن ہے زیر سایہ رضائے فاطمہ, مومن ہے زیر سایہ رضائے فاطمہ, مومن ہے زیر سایہ رضائے فاطمہ. کہ اس طرح سے لطف عطا کون کرے گا. آخری مصرع پیش کر رہا ہوں, اس طرح سے لطف عطا کون کرے گا.
دشمن کو بھی جینے کی دعا کون کرے گا؟ بند ہو جائے گر مادر حسنین کی چکی، بند ہو جائے گر مادر حسنین کی چکی، پھر کائنات کو رزق عطا کون کرے گا؟ بند ہو جائے گر مادر حسنین کی چکی، پھر کائنات کو رزق عطا کون کرے گا؟ پھر کائنات کو رزق عطا کون کرے گا؟ کہ یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، کہ لی خمسۃ فی بگا ہر رل وبا الخاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ، وابناہما والفاطمہ. اسی خیال کے ساتھ منتبض ہوں میزبان سنا خاں معروف سنا خاں بھائی محمد فاضل صابری، تشریف فرما ہو کر اپنے خوبصورت انداز سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تمام حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کا میں آج شکریہ ادا کرتا ہوں، آج ہمارے دولت کدے پہ آپ لوگ تشریف لے کے آئے. اللہ تعالیٰ تمام سنخا کا پڑھنا اور آپ کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور عطا فرمائے. بس میں چیدہ چیدہ اشعار جو مجھے حکم ہوئے بس وہی پیش کروں گا، اور اس کے بعد صلاۃ و سلام کی طرف ہم بڑھیں گے. مل کے کوئی لفظ زبا خاموش نہ رہے، مل کے شامل ہو جائیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. رزق کی جو فراوانی ہے، یہ تو زہرا تیرے بچوں کی مہربانی ہے، یہ تو زہرا تیرے بچوں کی مہربانی ہے. تو روح اور قلب کے یہ پیاس بجا دیتے ہیں، وہ طلب جتنے بھی اس سے بھی سوا دیتے ہیں. سیدہ پاک کے بچوں سے محبت کر لو تو یہ وفادار کو عباس بنا دیتے ہیں، یہ وفادار کو عباس بنا دیتے ہیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک
کیا حبیب اللہ بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار سارے بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری کیا ہے میرے غریب نواز میری تو غستی ہی کیا ہے میرے غریب جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے میں بے قرار یا رسول سارے سیاہ کار ہوا بڑی ندامت ہے سیاہ کار دامت قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے ہے میں بے قرار
حضور میری تو سارے سغا سہارا وہ کیونکہ میری حیات کا دار و مدار آپ سے ہے میں بے قرار سارے محبتوں کا سلا سے کون دیتا ہے محبت سنری جالیوں میں یار غار آپ سے ہے میں بے قرار ساری بہار آپ سے ہے قاسم بھائی کی فرمائش پہ میں ایک چیدہ اشعار پیش کر رہا ہوں بہت ہی خوبصورت کلام ہے ہو سکے تو آپ بھی مل کے ساتھ شامل ہو جائیے گا سخائے کی وراثت ہے عطائے کی وراثت ہے کیونکہ نبی کے ہیں یہ گھر والے وفائے کی وراثت ہے علی کے ہیں علی کے ہیں نبی کے ہیں کیونکہ ایک سورتیا کی دو گے مورتیا ایک محمد ایک علی علی کے ہیں والے وفا کی وراثت ہے یہ شب ہے خادمہ کی سویرا
کا نوکر ہے، یہ شب ہے خادمہ کی، سویرا کا نوکر ہے، تو یہ جب چاہے اثر کر دے، یہ جب چاہے اثر کر دے، کیونکہ ضیاء کی وراثت ہے، جس کو ڈوبا جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کے اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں، یہ جب چاہے اثر کر دے، کیونکہ ضیاء کی وراثت ہے، نہ دو فیوتانا کے بارش مانگ لو رب سے، نہ دو اے کوفیوتانا کے بارش مانگ لو رب سے، یہ مانگے تو ابھی برسے، یہ چاہے تو ابھی برسے، کیونکہ گھٹا کی وراثت ہے، یہ مانگے تو ابھی برسے، گھٹا کی وراثت ہے، چلو تم حوض کوثر پر یا جنت کے بغیچوں میں، چلو تم حوض کوثر پر یا جنت کے بغیچوں میں، طلب ہو جس جگہ کی وہ جگہ ان کی وراثت ہے، طلب ہو جس جگہ کی وہ جگہ ان کی وراثت ہے، وفا کی وراثت ہے، فاصلوں خدا را مٹا دو اپنا جلوہ، اسی میں دکھا دو جالیوں پر نگاہیں جمی ہیں، جمی ہیں جالیوں پر نگاہیں جمی ہیں، سن رہے ہیں وہ فریاد میری، خاک ہوگی نہ برباد میری، میں کہیں بھی مروں شاد جیا رو پہنچے کی بغداد
آواز کے پر لگا دو جالیوں پر نگاہ جمی ہے جمی ہے جالیوں پر نگاہ جمی ہے شدت غم سے گھبرا گیا وہ اور اب تو جینے سے تنگ آ گیا وہ ہر طرف آپ کو ڈھونڈتا ہو اور ایک سے یہ پوچھتا ہو کہ کوئی پیغام ہو تو سنا دو کوئی پیغام ہو تو سنا دو جالیوں میں نگاہ جمی ہے جمی ہے جالیوں میں نگاہ جمی ہے سن رہے ہیں وہ فریاد میری خاک ہوگی نہ برباد میری میں کبھی بھی مروں شاہ چیلا پرواز کے پر لگا دو حسین آزم مجھ کو پرواز کے پر لگا دو چالیوں پر نگاہ جمی ہے جمی ہے چالیوں پر نگاہ جمی ہے اپنا جلوہ اسی میں دکھا دو جالیوں پر نگاہ ہے جمی اسیروں کے مشکے کشاغوں سے آزم ہے فقیروں کے حاجت رواغوں سے آزم فقیروں کے حاجت رواغوں سے آزم ہے فقیروں کے حاجت رواغوں سے آزم ہے تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے تیرے ہاتھ ہے سے آزم تیرے ہاتھ ہے راج یا سے آزم بھور میں پھنسا ہے بیڑا ہمارا بھور میں پھنسا ہے بیڑا ہمارا سے آزم بچا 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 سے آزم ب
بچاؤ سے آزم ہے نکالا ہے پہلے تو ڈوبے ہو کو نکالا ہے پہلے تو ڈوبے ہو کو اور اب ڈوب تو کو بچاؤ سے آزم اور اب ڈوب دو کو بچاؤ سے آزم اور اب ڈوب دو کو بچاؤ سے آزم اسیروں کے مشکل کشاؤ سے آزم فقیروں کے حاجت روا سے آزم کہے کس جاتے حسن اپنے دل کی کہے کس جاتے حسن اپنے دل کی سنے کون تیرے سوا سے آزم سنے کون تیرے سوا سے آزم اسیروں کے مشکے خوشا سے آزم تیرا نام خواجہ معین الدین تیرا نام خواجہ معین الدین تو رسول پاک کی آل ہے تو رسول پاک کی آل ہے تیرا نام خواجہ معین الدین یا غبیق میں دن میں گما یہ بڑے سخی کا ہے آستانے بڑے سخی کا ہے آستانے یہ بڑے سخی کا ہے آستانے یہ بڑے سخی کا ہے آستان یہاں سب کی بھرتی ہے جھولیاں تو یہاں سب کی بھرتی ہے جھولیاں یہ در غریب نواز ہے یہ در غریب نواز ہے تیرا نام پاک ہے معین الدین تیرا نام پاک ہے معین الدین اور مجھے خواجہ اس ماں کا صدقہ دو ارے مجھے خواجہ اس ماں کا صدقہ دو اب خالی ہے دامن میرا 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 میرے خواجہ اب تو کرم کرو میرے خواجہ سب پہ کرم کرو میرے خواجہ پہ کرم کرو تمہیں واسطہ میرے خواجہ تمہیں واسطہ محبوب الہی کا اور تمہیں واسطہ کلیئر کے ماہی کا میرے خواجہ سب پہ کرم کرو میرے خواجہ سب پہ کرم کرو میرے خواجہ سب پہ کرم کرو تمہیں واسطہ تمہیں واسطہ تمہیں واسطہ تمہیں واسطہ میرے خواجہ جی تمہیں واسطہ کلیئر کے ماہی کا اور تمہیں واسطہ فیصل شاہ بابا کا میرے خواجہ سب پہ کرم کرو میرے خواجہ سب پہ کرم کرو میرے خواجہ سب پہ کرم کرو میرے خواجہ
خواجہ سب پہ کرم کرو میرے خواجہ سب پہ کرم کرو میرے خواجہ سب پہ کرم کرو جی میرے خواجہ سب پہ کرم کرو وہ تمہیں غوث پاک کا واسطہ تیرا نام خواجہ معین الدین یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا یا حبیب صلوات اللہ علیکہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ مصطفیٰ خیر الورا ہو سرور ہر دو سرا ہو اپنے اپنے آنچوں کا تصادق ہم بدوں کو بھی دیواؤں یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ بخت کا چمکے ستارہ حاضری کا ہو اشارہ دیکھیں کہ روزہ وہ پیارا دیکھیں کہ روزہ وہ پیارا پھر بڑھے پادے میں تمہارا یا نبی سلام علیکہ یا رسول حق درود تم پہ بھیجے تم مدام اس کو سرا ہو کیوں رضا مشکل سے ڈری ہے کیوں رضا مشکل سے ڈری ہے جب نبی مشکل کشا ہو یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ السلام یا رحمت للعالمین یا الہی واسطہ آل رسول ذکر رسول زلف رسول اور یہ سلامیں صلاة
الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا نبي الله وعلى اليك واصحابك يا نور الله